سامعین کرام، میں اس وقت مریم شتر مرغ فارم میں موجود ہوں۔ یہ ایک بچے لے کر آئے تھے اور یہ بچے اب ماشاءاللہ میرے قد سے بڑے ہو گئے ہیں۔ یہ ٹوٹل کے ٹوٹل شتر مرغ ہیں جناب۔ آج ہم نے جناب شتر مرغ کا وزٹ کیا جناب، فارم کا۔ یہ سب شتر مرغ فارم، ابھی یہ بچے ہیں، انہوں نے اس سے ڈبل ہونا ہے جناب۔ وہ پیچھے تک بھی آپ دیکھ رہے ہوں گے، وہ بھی سارے شتر مرغ ہیں۔